الصلاة والسلام على رسول الله. اللهم اجعل خالصا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لماذا أكون مدير الكورة على الشطرة؟ الإمام معناه لكن هذا استيعابي مستيع. بسم الله. هل ठीक पैदा की जाती है बाद में गिर पर हर ईंट दीवार में नखरे के लायक खाली कहीं भी हर इंसान की तकनीक है فطرة كمان ہے کہ اس کو جنت کے قابل بنا کر پیدا کیا جاتا ہے. جنت لائق بنایا جاتا ہے, اس راہ سے ڈالا جاتا ہے. اگر جنت کو حاصل کرنا چاہیں وہ حاصل یا جس ہم کرتے تو ہیں جس کا مان آتا کب سے بن بل تک جیسے یہ ہوتا ہے چیزیں اس لیے چھوڑ دیتے ہیں کہ مشکل سمجھتے ہیں کہ نہیں ہے اس کو فائدہ نہیں حاصل کرنا. اسی طرح آپ کو دیکھ بہت ساری چیزیں ہیں اس کے لیے سمجھا کہ کیا اس آسان سمجھ آسان سمجھ کے بس گہرائی پہنچ پاتے ہیں. ان میں سے کیا حدیث کیا مانا کوئی حدیث مندر ہو بسم اللہ کی رحمانیت ہو رہا ہے تقدیر کے دعائیں کا میدان ہے جنت کا مسلم اس کو ہے اور ہر ایک انسان جنت کے قابل بنانے کا میدان ہے. انسان اللہ عدل کا میدان ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم. کوئی خاص پرواز کر رہے پریوار وقلیات کو سمجھنا چھوڑ دیا ہے. یاد رہے کہ پھر سے مراقبہ اور فلاسفہ زندہ ہو کر آتا ہے. استشراق کا دوسرا دور شروع ہو جلسہ ایسا تھا کہ جس میں آپ کے حریف اور مقابل آپ کے نقلی دلائل انسان نے اندر ڈال دیا. آج دوران مرتبہ اور فلاسفہ اور کلام کا دور آ گیا ہے. آپ مسلمان جو کافی ان کی باتوں سے ہر عقل سے نکال کر سکتے ہیں. رامسیت کی حالت ہے, بحریت کی ہے, بحرین کی ہے. آپ کا نام نہاد ہے, پڑھا لکھا طبقہ ہے, ان کی حالت یہی ہے. نام بدلتے رہتے ہیں, زمانہ وہی ہے, نام بدلتے ہیں. اس زمانے میں سارے بے متجمع ہیں, استشراق بھی ہے زمانہ, آگ بھی فلاسفہ اور فلاسفہ اور یونان کے فارمر اور تقدم بھی ہیں. شکلیں اندر کو یہ نام بدلتی ہیں. اس لیے میں نے جو اقلیات پڑھائی تھی تو اس کے یہاں نقصانات بھی ہیں, وہاں فائدے بھی ہیں. اس قسم کے بلکہ کو سمجھانا آسان ہے. آج اس پر توجہ ہونی چاہیے. ہمارے مدارس میں اقلیات ہوں,
حدیث قرآنی کو ترجمہ ہی پڑھانا سمجھو اچھا مدرس ہوا ہے جہاں نقل دے حوالے دے مفسرین کے محدثین کے شارحین کے وہاں عقل عقل تجربے اس کے مشاہدے اس کے آباد اور اعتراضات اور سنگری آج کل آپ کیا اس لیول کی دس حدیثیں بخاری اور مسلم کی کم اثر کر دیا اور ایک آخری بات اور ٹھیک بات بس صرف بریک لگ جاتی حدیث بالکل اپنی تازہ مطالعہ میں جاتی ہے اللہ نے ہر حرکت بات کی کہ وہ اینٹ بنایا جو دیوار میں لگنے کے لائق تھا اس کی سستی نے جو ہے اس کو ٹرک سے گرا دی اور توڑ دی اور اس بنا یہ نہیں رہا اس کا جی بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله قال أخبرنا الفريابي وقال حدثنا قتيبة بن سعيد عن مالك بن أنس عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال كل مولود يولد على الفطرة فأبواه يهودانه أو وينصرانه قالوا يا رسول الله أفرأيت من يموت وهو صغير قال الله أعلم بما كانوا عاملين بچپن میں فوت ہوا اللہ عالم میں مکان بنا رہی اللہ کو خبر تھی لیکن زندہ رہتا سن کیا کرتا لیکن ہم یاد اس لیے لیتے ہیں کہ ہمیں بچے کے اندر کا نہیں پتا جیسے آتا ہے یا نہیں آتا اس لیے وہ اندر کا نکالنے کے لیے جان دیتے ہیں آتا ہے یہ اللہ کا نام نہیں وہ اللہ کو ان کو پتا تھا اندر کھانا کل خبر تھی کہ کیا کرے گا جیسے ہی جاننے کے لیے کوئی بیان نہیں ہے اس کو آتا یا نہیں آتا اس بچے کا امتحان ہم نہیں دیتے جس کے بارے میں خبر ہو نہ سکے جیسے آتا ٹیچر آئے امتحان دینے اور کسی ادارے میں پڑھانے کے لیے معلوم یہ کہ ٹیچر انٹرویو بھی ہے کوئی ادارہ انٹرویو لیتا ہے جو استاد آیا ایک آیا اور بندہ صاحب سے جانتا اس کے شاگرد میں ٹھیک ہے نام جانتا ہے وہ نا بھی جانتا ہے کوئی نہیں کہتا کہ جی آپ نے ساروں کا کام لیتے اس بندے کا نہیں ہے کوئی عقلی طور پر کوئی سمجھ نہیں کرتا اللہ جانتا ہوں کہ شامل میں نے اللہ کی خبر اتنا تھا دیکھو اللہ نے ویسے احسان جو ہے انسان کا تصور رکھ دیا ہے انسان کو زندگی دینی ہے ہماری اور دیکھ رہے اللہ نے مطلب عقلی طور پر جانتا ہے اللہ نے موقع ملی اس لیے اگر وہ جنت جہنم کا فیصلہ کر دے اپنے علم کے مطابق اس نے کرنا کیا تھا آدمی کو سب سے ختم کرنے آیا ہے ختم کرنے سے پہلے ہی اس کو موقع دیا اسے قاتل کہا جاتا ہے چور چوری کرنے آیا ہے چوری کی لیے بن لائی دیا اسے چور کہا جاتا ہے ہاں وہ اللہ کے احسان ہے کہ اللہ نے کچھ بھی نہیں کیا اس طرح شرم وغیرہ کی روایت میں تسلیم مسلم راجی بھی کہا اللہ تعالیٰ ایک امتحان لیں گے ان کا بچپن میں فوت ہو گیا اگر امتحان میں کامیاب ہو گئے تو یہ یعنی اسی کا ایک لیول ہے اللہ عالم مکان عاملی یہ کوئی تعارض نہیں ہے اس میں تعارض سمجھتے ہیں وہاں یہ جواب دیا ہاں یہ جواب دیا یہ دراصل کیٹیگرین ہے سوال کے جواب کے اسٹیپ ہیں اللہ اصل یہ وہ اصل قانون ہونا تو یہ چاہیے
لیکن اللہ نے پھر بھی یہ کم رکھا کہ جو ہے ان کی سہولت اور انداز سے تعین کی. بعض روایت میں بین آبا بین آبا و اجاد کا جو مثال ہے آسن دیکھی گئی ہے نا. تحمی میں کہتے ہیں کہ عقاب اور شاہین کے پوچھنے سے کوے کے بچے پیدا ہوتے ہیں اڑتے ہیں اور کوے کے پوچھنے سے کوے پیدا ہوتا ہے. سانپ کا بیٹا سانپ بچہ سانپ ہی ہوتا ہے. یہ ہے کہ دیکھنے سے دبا و اجاد ہاں یہی ہوتا ہے نا کہ والدین مسلمان کے بچے کو مسلمان ہوتے ہیں والدین عیسائی کو بچے بھی عیسائی ہیں. وہ بھی بات اپنے وقت ہی سبھی اثر ہو چلیے. أفرأيت من يمنك وصغير قبل آخر لو أنا من آخر وعندي مقصود یہ بھی ہے یہ ٹھیک ہے کہ مسلمانوں کے جو بچے ہیں اس طرح مہاراج اور روایت اس کی تعین ہے جنتی ہوں گی. ابھی طرف اس کی تشریح ہے نا کہ اپنے باپ اجداد کو اظہار کر لیا جی ہاں. سو شیخ وہ جو آیت ہے ان تقولوا انما اشرک اباؤنا من قبل وکنا ذریۃ من بعد یعنی اللہ تعالیٰ تو اس کا انکار کر رہے ہیں اس کے بعد آیت ہے وکذلک نفصل الایات ولعلہم یتفکرون یعنی یہ آیت وہ الست بربہم الست بربکم علیم ان تقولوا یوم القیامۃ انا کنا عن ھذا غافلین او تقولوا انما اشرک اباؤنا من قبل او وكنا ذريه من بعدهم افتهلكنا بما فعل المبطلون فذلك نفصل الايات ولعلهم يرجعون. يعني اللہ تعالی یہ سیاق یہ ہے کہ اللہ تعالی ان سے کہیں گے کیا میں تمہارا رب نہیں. پھر اس کے مطابق حکمت بتائی جا رہی کہ اس کی حکمت یہ تھی کہ کل یہ نہ کہیں کہ ہمیں پتہ نہیں تھا یا یہ نہیں کل آپ کہتے پھریں کہ ہمارے والد ایسے تھے تو ہم ایسا کر رہے ہیں ہمارے ابا اجداد ایسے تھے اور ہم اسی لیے ایسے ہیں یہ بھی عذر نہیں ہوگا. اور یہ حدیث تو مجھے سمجھ نہیں تھا. ایک تو یہ بات آ گئی نا کہ اللہ نے کہا کہ اب جو مطلب متعارضین ہیں اس کو ایک طرف یہ کہا گیا ہے کہ یہ عذر قبول نہ ہوگا کل اگر یہ کہیں کہ ہمارا اجداد ہمارے ایسے کچھ نہیں ہوتا. ایک طرف یہ آیا تھا قرآن کہ دوسری طرف ادھر یہ نفع بواہ یحویدانہ وینصرانہ جی جی ادھر یہ بتایا جا رہا ہے کہ والدین اس کو کرتے ہیں ادھر کہہ رہے ہیں یہ والدین کا اس کو بنانا دلیل نہیں ہے ان کے لیے پھر بھی ان کے لیے عذر نہیں ہو سکتا. اباواہ یحویدانہ وینصرانہ کا معنی یہ وہی ہے جب ان کی جان چھوٹ گئی جی جی حساب کتاب تو اللہ نے کرنا ہے نا سب نے اللہ صلی اللہ نے عقل دی کہ انبیاء رسول کو محفوظ کیا کتابیں تھیں موقف فراہم کیا اور ابرام کے کو میں تفکر تھی میں تفکر و جات و نذیر یہ سب کچھ جو پوری ہو گئی ہے لیکن سبب جو ہے والدین بنا اس طرح سے سر نے کہا بس ان شاء اللہ بس اس کے اوپر کہہ رہے کہ بچپن میں اس کو اگر آپ کا ذہن میں آئے اس کا مانا یہ ہے کہ یہ جو ہے نا بچپن میں ہی فوت ہوئے اور بچپن میں نہیں فوت ہوئے جی جی انہیں موقع ملا ہے موقع ملا ہے زندگی گزاری ہے غلط گزاری ہے اور کب کہہ رہے گیا میں نے من شکابا مرا میں کب لوگ نہ کری ہے تب نہ دیا میرے ذہن اس طرف جا رہا تھا اپنی طرح کچھ بنتا بھی ہے فرق ہے وہاں ایک بچپن میں فوت ہوا پھر تو یہ ہے لیکن ہے کہ جی صلی اللہ نے خود کی زندگی عطا کی اور پھر بگاڑ پیدا کیا تو پھر یہ جو ہے اور مقام ہے ماشاء اللہ کلیئر ہے. اچھا وہ جو جن کے کیے دعوت نہیں ہوتی ہے جن کے پاس نہیں خالی طور پہ اس وقت دنیا میں ایسے لوگ ساؤتھ افریقہ دیکھا ہے جو پوری دن جان کی دنیا کو سمجھتے ہیں میں نے کتنا زیادہ کیا ان کا کیا احساس ہے واضح مسئلہ ہے کہ وہ لوگ جن تک انبیاء کی دعوت نہیں پہنچے واقعی نہیں پہنچے. انبیاء کی دعوت کا معنی ہے کہ نبی آئے گا انبیاء کی دعوت کا معنی یہ نہیں ہے کہ عالم ضرور اس کو نوازہ کر کے اٹھائے گا. دعوت کا معنی یہ ہے کہ کسی بھی طرح سے اللہ تعالیٰ نے سلطان مبارک ڈال دیا حتیٰ کہ وہ کسی آڈیو ویڈیو کے ذریعے کیوں نہ پہنچے
اسی بھی طرح سے اس جگہ کا سفر کیا ہوا سال پہلے، اس نے ویسے آس پاس سننے کی یار یہ بھی دعوت دنیا میں چل رہی ہے سر، بعض لوگ یہ بھی کہنے والے، یہ بھی مسلم ماننے والے، اس طرح کا مطلب کچھ اللہ کے قانون ہے وما كان الله ليذل قوما وما كان الله ليذل قوما بعد إذ هداهم حتى يبينهم ما يتقون. هذا اس قانون قرآن نہیں کرتے ہیں، بلکہ اللہ تعالیٰ بیان کر دیتے ہیں، رکھ دیتے ہیں انسان اس جو سے بچنے، جو چیزیں سے اس کرنے کے لیے بچنے کے لیے، بعض وقت اللہ تعالیٰ کو ٹھوکر دلا دیتے ہیں، یہاں تو سب کچھ اتفاق سے سمجھتے ہیں نا، یہ اللہ کی طرف سے سمجھتے ہیں، اسی طرح سے سمجھا دیتے ہیں کوئی اشارہ کوئی دلایا کوئی یہ کوئی وہ، تو دراصل پیغام ہوتے ہیں کہ یہ کچھ ہے بہتر بھی یہ کام ہو سکتا ہے، اور اللہ کرتا ہے اللہ خیر سے بات کی طرح سے ہم کو تفصیل آ گئی، تو ایسے بندے جن کا دعوت واقعی نہیں پہنچی، واقعی باتوں کو حقیقی طور پر نہ پہنچی وہ، اور یہ جو بچے جو بچپن میں فوت ہوئے انہیں کے متعلق ہو رہا ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم سبھی اللہ تعالیٰ کے امتحان سے کرنے والا ہے، اگر اس کو کامیابی نہ کر لیں، لیکن یہ لوگ عام کافروں کی طرح ہیں، اور کافروں کی طرح نہیں ہیں جنہیں اللہ کا امتحان ملا اور وہ ڈٹے رہے جان میں فرق ہے، اللہ تعالیٰ جو ہے نا ہمیں ساتھی ہے نرم ڈالے جو ہے سب سے زیادہ اسے پورا کرنے سے پسند کر رہے ہیں، کسی کے پاس کم زیادہ نہ رہے، قال اخبرنا سري ابي قال حدثنا ابراهيم بن الحجاج السامي قال حدثنا حماد بن سلمة عن قيس بن سعد عن طاووس عن طاووس ومجاهد عن ابي هريره رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم ذكر اطفال المشركين فقال رجل اين هم يا رسول الله قال الله اعلم بما كانوا عاملين. کیا آپ کو یاد رہے نا ذکر اطفال المشرکین، ذکر اطفال المشرکین عمومی بچے نہیں ہیں، اس حدیث میں یہ الفاظ اطفال المشرکین ہیں جی، وقال اخبرنا الفريابي قال حدثنا اسحاق بن رهوي قال اخبرنا سفيان بن الزهري عن طائر بن يزيد الليثي عن ابي هريره رضي الله عنه قال سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن اولاد المشركين فقال الله اعلم بما كانوا عاملين. وقال حدثنا ابو بكر قاسم بن زكريا المطرس قال حدثنا ابو كريب بن محمد بن العلاء قال حدثنا ابو معاويه عن الاعمش عن ابو صالح عن ابي هريره رضي الله عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم ما من مولود يولد الا على الفطره حتى يعبر عنه لسانه فابواه يهودانه وينصرانه او يشركانه. قالوا يا رسول الله فكيف بما كان قبل ذلك. اشی میں نے کہا تھا کہ آسان ختم کیا ہے، بعد میں اس مسئلے میں سوال کو بھی اطفال المشرکین اور دل اسلام کو بھی اکثر سارین عجیب جانتے تھے، اللہ علیہ وبا کان عاملین کا حوالہ دے دیا گیا تھا. وقال حدثنا ايضا قاسم المدرس قال حدثنا يوسف بن موسى القطان وسفيان بن وكيع قال حدثنا جرير. المسلمين جو ہیں ان کا بڑا مسئلہ گمبھیر نہیں ہے، اطفال المشرکین جس نے مجھے کہا کہ یہاں ذکر اطفال المشرکین فقال انه يا رسول الله قال الله رب العالمين. جب یہ اپنا مسلمان بچہ پیدا ہوتا ہے تو شروع سے یہ اللہ اکبر تصور سے اللہ نے پیدا کیا، جیسے یہاں تھا نا ابوا یہاں ویدانی نصرانی یہاں تک یہودی عیسائی بنا، وہاں پیدا ہوا تو والدین نے جو شروع سے اللہ اکبر کو مسلمان بنا دیا، یہ سلسلہ رہا اور پھر فوت ہو گیا. چنوتی ہے فل مشرقین کا یہ اللہ علیہ واقعہ عاملین عمومی طور پر تو یہ دیکھیں کافر کا بچہ کافر ہی ہوتا ہے، لیکن جس کا یہ بھی تھا کہ یار مسلمان ہو کر اللہ علیہ واقعہ
وقال حدثنا ايضا قاسم بن مطرف قال حدثنا يوسف بن موسى القطان وسفيان بن وكيع قال حدثنا جرير يعنيان ابن عبد الحميد عن الاعمش عن ابي صالح عن ابي هريره رضي الله عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم ما من مولود الا يولد على هذه الفطره فابواه يهودانه وينصرانه ويشركانه فقال رجل ارايت ان مات قبل ذلك قال الله اعلم بما كانوا عاملين ولحديث ابي هريره رضي الله عنه طرق كثيره وقال حدثنا ابو بكر بن ابي داود قال حدثنا محمد بن عاصم الثقفي قال حدثنا مؤمل قال حدثنا ابو وانا عن عطاء بن سائب عن سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله عنهما قال سئل النبي صلى الله عليه وسلم عن اولاد المشركين الكفار الذين لم يبلغوا الحلم يعني العقل قال الله اعلم بما كانوا عاملين اذا خلقهم وقال اخبرنا الفريابي قال حدثنا سريج بن يونس قال حدثنا هشيم بن بشير عن ابن بشر عن سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم سئل عن زرار المشركين فقال الله أعلم ما كانوا عاملين وقال أخبرنا الفريابي قال حدثنا عبيد الله بن معاذ قال حدثنا أبي قال حدثنا شعبة عن أبي بشر جعفر بن أبي وحشية عن سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم سئل عن أولاد المشركين فقال الله أعلم إذا خلقهم ما كانوا عاملين وقال أخبرنا الفريابي قال حدثنا محمد بن عبد الملك قال حدثنا أبو عوانة عن أبي بشر عن سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم سئل عن أولاد المشركين فقال الله أعلم بما كانوا يعملون إذ خلقهم وقال أخبرنا الفريابي قال حدثنا إسحاق بن راهويه قال أخبرنا بقية بن الوليد قال حدثني محمد بن زياد الألهاني قال حدثنا عبد الله بن أبي قيس قال حدثتني عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم سألته عن زرار المشركين فقال سألت النبي صلى الله عليه وسلم عنهم فقال هم مع آبائهم فقلت يا رسول الله بلا عمل قال الله أعلم بما كانوا عاملين وقال أخبرنا الفريابي قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وقال حدثنا وكيع عن طلحة بن يحيى عن عمته عائشة بنت طلحة وعن عائشة أم المؤمنين رضي الله عنها قالت دعي النبي صلى الله عليه وسلم إلى جنازة صبي يصلي عليه فقلت يا رسول الله طوبى له عصفور من عصافير الجنة ولم يعمل السوء ولم يدري به فقال أو غير ذلك يا عائشة إن الله خلق للجنة أهلا وخلقهم لها وهم في أصلاب آبائهم وخلق للنار أهلا وخلقهم لها وهم في أصلاب آبائهم وقال حدثنا أبو الفضل جعفر بن محمد الصندلي قال حدثنا الفضل بن زياد قال قلت لأحمد بن حنبل قول النبي صلى الله عليه وسلم كل مولود يولد على الفطرة ما يعني به قال الشقوة والسعادة قال محمد بن الحسين هذه السنن التي ذكرتها عن النبي صلى الله عليه وسلم تدل على معنى ما في كتاب الله تعالى وتدل كل من عقل عن الله عز وجل أن بعضها يصدق بعضا كما أن الذي ذكرناه من كتاب الله تعالى يصدق بعضه بعضا يدل الكتاب والسنة على معنى ما أعلمناك من مذهبنا في القدر وقد كان النبي صلى الله عليه وسلم يقول في خطبته إذا خطب من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له كذا روى عنه جماعة من أصحابه وكذا كان الصحابة يقولون في خطبهم إيمانا وتصديقا ويقينا لا يشك في ذلك أهل الإيمان وقال أخبرنا الفريابي وقال حدثنا حبان بن موسى قال أخبرنا ابن المبارك عن سفيان الثوري قلت يا رسول الله زرار المؤمنين فقال هم من آبائي جي ولي فقلت يا رسول الله بلا عمل قال الله عنه وقال قلت يا رسول الله فزراري المشركين قال يهدون جماعة قال من آبائي قلت بلا عمل قال أخبرنا الفريابي قال حدثنا حبان بن موسى قال أخبرنا ابن المبارك عن سفيان الثوري عن جعفر بن محمد عن أبيه عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يقول في خطبته يحمد الله ويثني عليه بما هو أهله ثم يقول من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هدي له أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وقال حدثنا أبو بكر قاسم بن زكريا المطرس قال حدثني محمد بن إشكاب يهديك
قال حدثنا عبيد الله بن موسى عن سفيان عن الثوري عن ابي اسحاق عن ابي عبيده عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال علمنا رسول الله صلى الله عليه وسلم علمنا رسول الله صلى الله عليه وسلم خطبة الحاجة. علمنا رسول الله صلى الله عليه وسلم خطبة الحاجة إن الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وذكر الحديث وقال أخبرنا الفريابي قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا عبثر ابن القاسم أبو زبيد عن الأعمش عن أبي إسحاق عن أبي الأحوص عن عبد الله رضي الله عنه قال علمنا رسول الله صلى الله عليه وسلم التشهد في الحاجة إن الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وذكر الحديث قال محمد بن حسين وقد روي عن البراء بن عازب رضي الله عنه قال رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يوم الخندق وهو يقول اللهم لولاك ما اهتدينا ولا صمنا ولا صلينا فأنزلا سكينة علينا وثبت الأقدام إن لاقينا وذكر الحديث وقال حدثنا أبو بكر قاسم ابن زكريا المطرس قال حدثنا أبو بكر بن زنجوي وأحمد بن سفيان قال حدثنا محمد بن يوسف الدريابي قال حدثنا سفيان بن سعيد الثوري عن أبي إسحاق عن البراء رضي الله عنه قال رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو يقول فذكر الحديث قلت وقد ذكر ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم ما أوصاه به وما وعظه به مما يدل على ما قلناه وقال هنا في غيابي قال حدثنا قال حدثني ابو وهب الوليد بن عبد الملك الحراني قال حدثنا محمد بن مسلم محمد بن سلمة عن ابي عبد الرحيم عن ابي عبد الله عن ابي عبد السلام الشامي عن يزيد بن ابي حبيب عن خنش الصنعاني عن ابن عباس رضي الله عنه قال اهدت فارس لرسول الله صلى الله عليه وسلم بغلة شهباء ململمة فكأنها اعجبت النبي صلى الله عليه وسلم ودعا بصوف وليف فنحلنا لها رسنا وعزارا ثم دعا بعباءة خلق فثناها ثم رفعها ثم وضعها عليه ثم ركب وقال اركب يا غلام يعني ابن عباس رضي الله عنه فركبت خلفه فسرنا حتى حاذينا بقيع الغرقد فضرب بيده اليمنى على منكبي الأيسر وقال يا غلام احفظ الله يحفظك احفظ الله تجده تجاهك ولا تسأل غير الله ولا تحلف إلا بالله جفت الأقلام وتوبيت الصحف والذي نفسي بيده لو أن أهل السماء والأرض اجتمعوا على أن يضروك بغير ما كتب الله لك ما استطاعوا ولو أن أهل السماء وأهل الأرض اجتمعوا على أن ينفعوك بغير ما كتب الله لك ما استطاعوا ذلك قلت يا رسول الله كيف لي بمثل هذا من اليقين حتى أخرج من الدنيا قال تعلم أن ما أصابك لم يكن ليخطئك وما أخطأك لم يكن ليصيبك وقال أخبرنا الفريابي قال حدثنا إبراهيم بن عبد الله الهروي قال حدثنا عباد بن العوام قال حدثنا عبد الواحد بن سليم عن عطاء عن ابن عباس رضي الله عنهما قال كنت رديف النبي صلى الله عليه وسلم قال فقال لي احفظ الله يحفظك احفظ الله تجده تجاهك إذا سألت فاسأل الله وإذا استعنت فاستعين بالله رفعت الأقلام وجفت الصحف والذي نفسي بيده لو جاءت الأمة لتنفعك بغير ما كتب الله لك ما استطاعت ذلك ولو أرادوا أن يضروك بغير ما كتب الله لك ما استطاعوا ذلك أو قال ما قدرت وقال حدثنا أبو محمد يحيى بن محمد بن صاعد قال حدثنا محمد بن الوليد الفحام قال حدثنا يحيى بن ميمون بن عطاء أبو أيوب عن أبي بن زيد بن جدعان عن أبي النضرة عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم لعبد الله بن عباس رضي الله عنهما يا غلام أو يا غليم ألا أعلمك شيئا لعل الله أن ينفعك به احفظ الله يحفظك احفظ الله يكون أمامك إذا سألت فاسأل الله وإذا استعنت فاستعين بالله تعرف إلى الله في الرخاء يعرفك عند الشدة
جف القلم بما هو كائن، ولو أن الناس اجتمعوا جميعا على أن يعطوك شيء لم يعطيك الله لم يقدروا عليه، ولو أن الناس اجتمعوا جميعا على أن يمنعوك شيء قدره الله لك وكتبه ما استطاعوا، واعلم أن لكل شدة رخاء وأن مع العسر يسرا وأن مع العسر يسرا. وبالله التوفيق. تم الجزء الخامس من كتاب الشريعة بحمد الله ومنه. السادس من باب ذكر ما تقدم بين المملكة والمن عندي مع القدرية والإنكار على القدرية وما ذكر أن تابعين غير من رد عليهم تابعين متغرق سيرة روح الحديث في هذا القدر قد البحث والتنكير عن النهر يكون القدر كيف والإيمان به والإسلام.